ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اما بعد فان خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى اله وسلم وشر الامور محدثاتها وكل محدثه بدعه وكل بدعه ضلاله وكل ضلاله في النار قال النبي صلى الله عليه وسلم افضل العباده الدعاء. میرے محترم دینی بھائیو، اللہ رب العالمین نے انسان کی تمام حاجات کے پورا کرنے کا ذمہ لیا ہے. اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں فرمایا ان اللہ هو الرزاق ذو القوۃ المتین، اللہ تعالیٰ ہے جس نے انسان کو پیدا کیا اور پیدا کرنے کے ساتھ ساتھ زندگی کے جتنے مراحل ہیں ان تمام مراحل میں اس کے لیے غذا کا، رزق کا انتظام اپنے ذمے لیا. چاہے ماں کے پیٹ میں بچہ ہو یا ماں کی گود میں ہو یا دنیا میں اپنی رزق کی تلاش میں دوڑنے والا انسان ہو، ان تمام کے رزق کا ذمہ اللہ نے لیا ہے. اللہ کے سوا کوئی نہیں ہے جو انسان کی حاجتیں پورا کرتا ہو. انسان کو جو بھی نعمت ملتی ہے وہ نعمت اللہ تعالیٰ کے دینے سے ملتی ہے. اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَمَا بِكُم مِّن نِعْمَةٍ فَمِنَ اللَّهِ، تمہارے پاس جو بھی نعمت ہے، جو بھی نعمت تم کو نصیب ہوئی ہے وہ اللہ کے دینے سے تم کو ملی ہے. تو اللہ تعالیٰ اگر نہ دے تو بندے کی ساری کوششیں اس کے باوجود بھی وہ محروم رہیں، اور اگر اللہ تعالیٰ دینا چاہے تو بغیر دکان کے، بغیر مال کے، بغیر پیسے کے، بغیر کوشش کے ماں کے پیٹ میں ایک کوٹھری میں بچہ 9 مہینے تک پنپتا رہے، بنتا رہے اور اپنا رزق حاصل کرتا رہے. اللہ دینا چاہے دیتا ہے، نہیں دینا چاہے نہیں دیتا ہے، چاہے زیادہ دیتا ہے چاہے کم کر دیتا ہے. کائنات میں اللہ تعالیٰ کی مشیت اور اس کا فیصلہ چلتا ہے. لہٰذا ایک مومن بندہ اس بات کو جانتا ہے کہ دینے والا اللہ ہے، اللہ کے سوا کوئی دینے والا نہیں ہے. لہٰذا ایک مومن اللہ تعالیٰ ہی سے مانگتا ہے، اپنے ہاتھ اللہ کے سامنے پھیلاتا ہے، اپنی پیشانی اللہ کے آگے ٹکاتا ہے، وہ اپنے کو اللہ کا محتاج بناتا ہے تاکہ اللہ تعالیٰ اس کی محتاجی کو عزت کے ساتھ دور کرے. اللہ رب العالمین بندے کے لیے سب کچھ کرنے کے لیے تیار ہے جو اس کے نفع کا ہو، اور اللہ رب العالمین سب کچھ کرنے پر قادر ہے جو اللہ کی حکمت کے مطابق ہو. بندے کو چاہیے کہ اللہ کے آگے ہاتھ پھیلا اور اس سے مانگے. اللہ چاہے تو بغیر شوہر کے اولاد دے دے، اللہ تعالیٰ چاہے تو بانجھ بیوی کو، شوہر کو بڑھاپے کی عمر میں اللہ تعالیٰ چاہے تو اولاد دے دے، اللہ چاہے تو آگ میں ڈالے ہوئے کو بچا لے، اللہ چاہے تو ایک کشتی کو دریا میں، سمندر میں، طوفان میں بچا لے اور سب کو ڈبو دے. اللہ جو چاہتا ہے کرتا ہے. ایک مومن اللہ رب العالمین کی قدرت کا استحضار اپنے دل میں ہمیشہ رکھتا ہے، وہ یہ بات جانتا ہے کہ اللہ جو چاہتا ہے کرتا ہے. اللہ کے آگے سارے محتاج ہیں، اللہ تعالیٰ قدرت والا ہے، لیکن اللہ تعالیٰ وہی کرتا ہے جو اللہ کی مشیت، اس کے ارادے اور اس کی حکمت کے مطابق ہو. لہٰذا بندے کو چاہیے کہ وہ دنیا میں اپنی دینی اور دنیاوی ضرورتوں کے لیے کوشش کرے، لیکن اپنی کوششوں کو اپنا رب نہ بنائے. میں کروں گا تو ہی ہوگا، نہیں تو نہیں ہوگا. جیسے کسی سے کہا جائے اللہ رزق دینے والا ہے بھائی، کہ پھر دکان بھی تو ہے، تو اللہ کے ساتھ کچھ جوڑا نہیں جاتا ہے. دکان اللہ کی محتاج ہے. اللہ چاہے کتنے دکان والے دن بھر بیٹھے ہیں کچھ بھی نہیں ہوا، اور اگر اللہ دینا چاہے تو لوگ گھر پہ فون کر کے بلائیں بھائی ذرا آؤ، ہم کو مال خریدنا ہے، تمہاری دکان کھولو.
ये जाके बंद दुकान है उसको खोल के देगा। और एक आदमी दुकान सुबह सवेरे खोल के बैठा है, दिन भर बैठा है, शाम तक किसी ने ज़ियारत नहीं की, ऐसा भी होता है। लिहाजा एक इंसान को सारे असबाब और वसाइल इख्तियार करना चाहिए, इसलिए कि ये भी दीन है, ये भी इस्लाम में सिखाया गया है। फ़ैदा क़ुदियति सलातु फ़ंतशिरु फ़िल अर्ध वबतगु मिन फ़ज़लिल्लाह, जब नमाज जुमा की हो जाए ज़मीन में फैल जाओ और अल्लाह का फ़ज़ल तलाश करो। अल्लाह ताला अता करने वाला है, अल्लाह देता है, लेकिन बंदे को चाहिए कि वो सारी कोशिशों के साथ साथ सबसे बड़ी चीज़ अल्लाह ताला की रिदा, अल्लाह की अता, अल्लाह ताला का फ़ैसला, अल्लाह का रिज़्क, अल्लाह से तलब करे। धीरे धीरे हम दुकान में और तिजारत में इतने खो जाते हैं कि अल्लाह ताला के देने को भूल जाते हैं, और हम ये समझते हैं कि अपनी तिजारतों से अपने वसायल से हम जो चाहे ले लेंगे, जैसे बटन दबाया मिल गया। लेकिन आदमी को चाहिए कि वो याद रखे कि देने वाला अल्लाह है। लिहाजा जब ये यकीन दिल में आता है तो आदमी फिर अल्लाह से दुआ भी करता है। हम अपने बारे में गौर करें कि हमारी दुनिया की कोशिशें हमारी दुआ पर गालिब हैं, या हमारी दुआ दुनिया की कोशिशों के लिए मुहर्रिक बनती है, कि हमारी दुआ कि हम अल्लाह से यकीन रखते हैं, या अल्लाह से हमारा यकीन ठीक है रस्मी है, लेकिन असल हमारी दुनिया में जो भी वसाइल और कोशिशें हम करते हैं वो असल है, हमारे लिए देखना ज़रूरी है। लिहाजा एक आदमी को चाहिए कि वह अल्लाह पर एतमाद रखे। अब यहाँ पर जो हदीस मैंने पढ़ी, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अफ़ज़लुल इबादति अद्दुआ, सारी इबादतों में सबसे अफजल तरीन इबादत अगर कोई है तो वो दुआ है। दूसरी बात में आपने फरमाया अद्दुआ हुल इबादत, दुआ ऐन इबादत है, क्योंकि एक दुआ जब करने वाला दुआ करता है तो अव्वलन तो उसमें कई बातें हैं। नंबर एक, वो इस बात का यकीन रखता है कि अल्लाह ताला देने वाला है, तभी तो अल्लाह से मांग रहा है। वो इस बात का यकीन रखता है अल्लाह के पास है और वो देता है, वो सखी है, वो रहीम है। वो इस बात का यकीन रखता है कि अल्लाह ताला सुनता है, वो इस बात का यकीन रखता है कि अल्लाह के पास है, तभी तो मांग रहा है, मेरी दुआ सुनेगा और जो मैं मांग रहा हूँ वो दे सकता है। तो अल्लाह का सुनने वाला होना, दुआओं का कबूल करने वाला होना, अल्लाह का कुदरत वाला होना, अल्लाह के पास तमाम ख़जानों का होना, अल्लाह का सखी होना, अल्लाह का रहीम होना, ये सारी चीज़ें एक इंसान मानता है। इस एतबार से आप देखेंगे कि दुआ ऐन इबादत है और दुआ अफजलुल इबादात है। ये बात खुद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कितनी बात सामने समझ में आती है। आप देखें सूरतुल फातिहा में अल्लाह ने हमको सिखलाया इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, अल्लाह हम तेरी ही इबादत करते हैं और तुझी से इस्तियानत करते हैं, तुझी से मदद चाहते हैं। हमारी ज़िंदगी का मकसद अल्लाह की इबादत। लेकिन इबादत सारी ज़िंदगी में तौहीद का लाना, अल्लाह की बंदगी का लाना, हमारी ज़िम्मेदारियाँ किस अल्लाह की निस्बत से हमारी ज़िम्मेदारियाँ हैं, तो ज़रूरतें भी हैं, भूख लगती है, प्यास लगती है, बीमारी है, और दुनिया में घर चाहिए, तिजारत है, ज़रूरियात हमारी हैं, और इसी तरह से दीनी ज़रूरतें भी हैं। हदीस समझ में नहीं आई, आयतें समझ में नहीं आई, दीन पर चलने का मिजाज नहीं बन रहा है, नमाज़ों में कोताही है, फलां चीज़ है। एक आदमी दीनी एतबार से भी मोहताज है और दुनिया एतबार से भी मोहताज। अल्लाह रब्बुल आलमीन का मोहताज हर एतबार से है। इसीलिए हम एक तरफ अल्लाह के बंदे होने का एतराफ़ करते हैं कि अल्लाह हम तेरे ही बंदे हैं, दूसरी तरफ ये भी बताते हैं अल्लाह तेरे सिवा और मदद करने वाला है कौन। ये जो बंदगी तेरी हम इख्तियार किए हुए हैं इसको भी हम ढंग से निभा नहीं सकते जब तक कि तू मदद न करे, और इस बंदगी के लिए हयात और हयात की बका, उसके लिए रिस्क और ज़रूरतें हमारी हैं, इनके लिए भी हम तेरे मोहताज, तेरे सिवा कोई देने वाला नहीं। तो ये एक इंसान अपने अपनी ज़ात से दुआ में एतराफ़ करता है अल्लाह हम तेरे बंदे हैं और तेरे मोहताज हैं। लिहाजा दुआ करना
ایک بندے کے اندر محتاجی توازو پیدا کرتا ہے، اور دعا کا چھوڑنا گھمنڈ کی علامت ہے. اللہ سے گھمنڈ نہیں، اللہ سے گھمنڈ صحیح نہیں. ایک آدمی جتنا اللہ کے آگے گڑ گڑاتا رہے وہ عزت کے لائق ہے. جب اللہ سے مانگنا چھوڑ دے یہ گھمنڈی ہو گیا، ذلیل ہے. تو یہاں پر دعا کے بارے میں یہ بات یاد رہے کہ دعا افضل العبادات ہے، لہٰذا ایک آدمی کو اللہ سے ہمیشہ دعا کرتے رہنا چاہیے. ہاں یہ بات ہے کہ دعا میں بدعتیں ایجاد نہ کریں، لیکن دعا کو سرے سے چھوڑ بھی نہ دیں. دونوں جو ہیں افراط اور تفریط ہیں. ایک تو یہ کہ آدمی دعاؤں میں بدعتیں نکالیں، جہاں دعا کی گنجائش نہیں وہاں بھی دعا کرنا شروع کر دیں، ہر چیز میں دعا کرنے لگے. افطار کا وقت آ گیا، اجتماعی دعا. نماز ہو گئی، اجتماعی دعا. خام خواہ کا ہر مقام پر آدمی اس طرح کی دعائیں، یہ بھی غلط ہے، اس کا کوئی ثبوت نہیں ہے. لیکن سرے سے دعا کو ترک کر دینا، یاد نہیں آتا آخری مرتبہ اللہ سے کب دعا کیا تھا، یہ حال اگر بندے کا ہو جائے تو یہ اچھی علامت نہیں ہے. جس قدر ایک آدمی اللہ کا محتاج اپنے کو مان کر مانگتا رہتا ہے، اس قدر وہ اللہ کے قریب ہوتا ہے. لیکن اللہ کی محتاجی چھوڑ دیں، اللہ سے دور ہو جاتا ہے. لہٰذا یہ دعا کے بارے میں ہم نے بات سمجھی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، الدعاء ينفع مما نزل ومما لم ينزل. دعا کا فائدہ ہوتا ہے، دعا فائدہ دیتی ہے، اس مصیبت کے معاملے میں بھی جو آ چکی ہے، اور اس مصیبت کے معاملے میں بھی جو ابھی تک آئی نہیں ہے. مصیبتیں دو طرح کی ہیں، ایک آ چکی، ایک ابھی آنے والی ہے. تو دعا کب مانگنا، مصیبت آنے کے بعد یا پہلے؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بتلا رہے ہیں، مصیبت آئی اس کو ہٹانے کے لیے بھی دعا ہے، اور ابھی آئی نہیں اس کو روکنے کے لیے بھی دعا ہے. اللہ کا یہ طریقہ نہیں کہ مصیبت آنے کے بعد دعا کرو، پہلے نہیں، بلکہ اللہ کا طریقہ یہ ہے کہ ایک انسان مصیبت آئی ہو تب بھی دعا کرے، اور نہیں آئی ہے تب بھی دعا کرے. ایک آدمی صحت مند ہے، اللہ سے مانگے اے اللہ بیماری سے بچا، یہ نہیں کہ بیمار پڑنے کے بعد اے اللہ بیماری سے شفا دے، دونوں چیز ہیں. تو معلوم یہ ہوا کہ دعا ہر اعتبار سے نفع دیتی ہے، چاہے مصیبت آئی ہو یا نہیں آئی ہو. تو دعا ہر حال میں کرنا چاہیے، اسی لیے آپ نے فرمایا فَعَلَيْكُمْ عِبَادَ اللَّهِ بِالدُّعَا، تو اللہ کے بندو اللہ سے دعا کرتے رہو. یہ مت سمجھو کہ ابھی تو کچھ اچھے حالات چل رہے ہیں، کیا دعا کریں. کوئی آدمی ہے مثلا، اس کو بولیں بھائی اللہ سے دعا کرتے رہو، اللہ سب تو دیا اللہ نے، کوئی پریشانی نہیں، کوئی ٹینشن نہیں، ایک دم زبردست چل رہا ہے سب کچھ. وہ دعا تو وہ کرے جس کے پاس نہیں ہے، دعا تو وہ کرے جو پریشان ہیں. اچھا، اب پریشانی آئے گی تب دعا کرے گا. ایک آدمی کو چاہیے کہ وہ ہر حال میں اللہ سے دعا کرتا رہے. یہ بھی بات ہم نے سمجھی، اس حدیث کو امام حاکم نے روایت کیا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، ان اللہ تعالی حی کریم، اللہ تعالی بڑا حیا کرنے والا ہے، بہت سخی ہے، سخی ہے، کریم ہے. یستحیی اذا رفع الرجل الیہ یدیہ ان یردہما صفرا خائبتین، اللہ تعالیٰ بڑا شرماتا ہے اپنے بندے سے کہ بندہ اپنے دونوں ہاتھ پسارے، دونوں ہاتھ پھیلائے، اس سے دعا کر رہا ہو اور اللہ تعالیٰ خالی ہاتھ اس کو واپس لوٹا دے، اللہ بڑا شرماتا ہے. اللہ تعالیٰ بڑا شرماتا ہے کہ مانگنے والے کو جو اللہ کے آگے دونوں ہاتھ خالی ہاتھ پھیلائے ہوئے ہو کہ اللہ دے دے، تو ہی ہمارا رب ہے، تو ہی ہمارا مالک ہے، تو سخی ہے، عطا کرنے والا ہے، مانگ رہا ہے بندہ، امید لگائے ہوئے ہے، زبان سے اللہ سے گڑ گڑا کے مانگ رہا ہے، اور سب کچھ اللہ کے پاس ہے، اللہ نہ دے، اللہ بڑا شرماتا ہے. اللہ تعالیٰ کسی کی دعا کو ضائع نہیں کرتا ہے، اللہ تعالیٰ کسی کی دعا کو ضائع نہیں کرتا ہے. اور اللہ تعالیٰ اس بات سے شرماتا ہے کہ دعا مانگنے والے کے ہاتھوں کو خالی ہاتھ لوٹا دے. اس حدیث کو امام احمد، ابو داؤد، ترمذی اور ابن ماجہ اور حاکم نے روایت کیا، اور حدیث صحیح ہے. اس حدیث سے بات معلوم ہوئی کہ دعا ضائع نہیں ہوتی ہے، لہٰذا آدمی کو دعا کرتے رہنا چاہیے.
دعا کے بارے میں ایک اور حقیقت یاد رکھنا ضروری ہے. اب ذہن میں سوال پیدا ہوا گا بعضوں کے، میں نے کتنا مانگا جواب لیکن نہیں ملا، یہ کیا مطلب ہے کہ اللہ تعالیٰ مانگنے والے کو دیتا ہے؟ تو میں نے فلاں رشتے کے لیے کتنی کوشش کی نہیں ملا، گیا ہو گئی اس کی شادی، میں نے فلاں جواب کتنا کوشش کیا، پڑوس والے کو، دوست کو مل گیا، مجھ کو نہیں ملا. بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ ہم ایک چیز تعین کر کے مانگتے ہیں وہ چاہیے اور اللہ وہ نہیں دیتا ہے، تو پھر دعا فیل ہو گئی، دعا ضائع ہو گئی، کیا مطلب ہے؟ آئیے اس کو بھی سمجھتے ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، ما من احد يدعو بدعاء، جو بھی بندہ، جو کوئی بندہ اللہ سے کوئی دعا کرتا ہے، الا تو اس کی صورتیں کیا ہیں، کیا کیا ہوتا، آپشنس کیا ہیں، دیکھیے. الا آتاه الله ما سأل، پہلا آپشن، جو مانگا اللہ دے دیتا ہے. اے اللہ وہ فلاں رنگ کا قمیض چاہیے، لے لے، اللہ دے دیتا ہے. فلاں گاڑی، لے. فلاں گھر، فلاں رشتہ، فلاں جاب، فلاں چیز، لے، اللہ دیتا ہے. جو مانگا اللہ دیتا ہے. الا آتاه الله ما سأل، کبھی تو ایسا ہوتا ہے کہ دعا مانگنے والے کو جو مانگا اللہ دے دیتا ہے، لیکن کبھی ایسا نہیں کرتا ہے. تو کیا کرتا ہے؟ او کف عنہ من السوء مثلہ، لیکن کبھی کیا کرتا ہے، مانگا ایک چیز، اللہ تعالیٰ وہ چیز نہیں دیتا ہے بلکہ اس کے بدلے میں اسی طرح کی ایک مصیبت جو اس پر آنے والی تھی اللہ اس کو ہٹا دیتا ہے. اس کو معلوم نہیں، اللہ کسی کو کیوں بتائے بھائی میں نے کیا کیا؟ اللہ اس کا محتاج ہے کہ انفارم بھی کرے اس کو، دیکھ میں نے تیرے کو یہ دیا، یہ نہیں دیا، یہ دیا. اللہ کسی کو صفائی نہیں دیتا ہے. لا يسأل عما يفعل وهم يسألون، اللہ سے کوئی سوال نہیں کر سکتا ہے، محاسبہ نہیں کر سکتا ہے، کیونکہ اللہ تو نے ایسا، وہ مالک ہے بھائی، وہ مالک ہے، وہ چاہے تو دے چاہے تو نہ دے. کوئی فقیر اعتراض کر سکتا ہے، کیا روز جاتے یہاں سے دیتے نہیں تھے، تیرا کوئی میرے اوپر دینا کا کوئی احسان ہے، میں کیوں دوں تجھ کو؟ کوئی فقیر ہے، کوئی آدمی روزانہ جاتا ہے وہاں سے، اس سے کہے کیا روزانہ یہاں سے جاتے کبھی دیے نہیں، کیوں دوں کیوں تجھ کو میں، تیرا کوئی حق ہے میرے اوپر، کوئی قرض ہے جو میں دوں؟ کسی بندے کو اللہ اگر نہ دے، بندے کا اللہ پر کوئی حق نہیں، اللہ اپنے فضل سے دیتا ہے. وابتغوا من فضل اللہ، اللہ جو دیتا ہے وہ اپنے فضل سے، اللہ کی طرف سے دیتا ہے، بندے کا کوئی قرضہ اللہ نہیں چکا رہا ہے، یہ تو اس کا احسان ہے، وہ رحیم ہے رحم کر کے دیتا ہے، وہ سخی ہے اپنی طرف سے دیتا ہے، وہ بندے کو اس کے کسی کیے کے لیے بدلے میں نہیں دیتا ہے، وہ بندے کا کوئی احسان نہیں ہے جو اللہ اس کو چکائے، اللہ اپنی طرف سے دیتا ہے. اور کہا کہ اگر وہ چیز جو مانگا ہے وہ نہیں دے، دوسری صورت کیا ہے آپ بتائیں. مثال کے طور پر ایک آدمی اللہ سے مانگ، اللہ فلاں رنگ کی بائک چاہیے مجھ کو، اللہ نہیں دیا، رو رہا، اگر بائک پہ جاتا ایکسیڈنٹ ہوتا، دونوں ٹانگیں ٹوٹ جاتی ہیں، بائک سے سیدھا کہاں آتا، ہاں وہ رہتی ہے نا گاڑی کی، پاؤں سے چلانے کی بجائے ہاتھ سے چلاتا، اللہ نے نہیں دیا، اس کو معلوم نہیں. جب ایک انسان اپنے دل کو اللہ کے فیصلے کے تابع کر دے تو کبھی شکایت پیدا نہیں ہوگی. تو یہاں پر کیا ہوتا دوسری چیز، او کف عنہ من السوء مثلہ، اللہ تعالیٰ کوئی اور برائی ہوتی جو اس پر پڑ سکتی تھی، اللہ اس کے بدلے اس برائی کو کیا کرتا ہے، ٹال دیتا ہے. اس لیے کبھی ہم مانگتے ہیں نہیں مل رہا، تو کیا سوچنا چاہیے، اللہ کے پاس اسٹاک نہیں ہے، ہاں اللہ کے پاس جان دے، کوئی بات نہیں، اللہ تیرے پاس نہیں کوئی بات نہیں، دوسروں کو دے چلے گا، یہ بہت بڑا دل ہے میرا، نہیں، اللہ کے پاس کمی ہے نہیں، اللہ کے پاس کمی نہیں ہے، لیکن اللہ تعالیٰ بندے کی مصلحت کے مطابق اس کو دیتا ہے. اور یہ اللہ کا بندے پر احسان ہے کہ بہت ساری چیزیں بندے کو دیتا نہیں. مانگا اے اللہ فلاں رشتہ کتنا اچھا دے دے، بعد میں معلوم پڑا نہیں ہوا رشتہ، لیکن دوسرے کے ساتھ یوں جھگڑے روزانہ ہوتے، اللہ بہت احسان ہے وہ رشتہ نہیں دیا، نہیں تو میری زندگی خراب ہو جاتی ہے. انسان نتائج دیکھ کر عبرت لیتا ہے، تو نتائج چاہیے
पहले से बचा तो अच्छा है ना, नुकसान हो के तकलीफ उठा के फिर सबक लेना क्यों, इतना लॉन्ग कट। अल्लाह बाज़ औक़ात बचा लेता है, नहीं देता है तकलीफ। तो अगर दुआ अल्लाह ताला कोई मांगा बेआइनी वो न दे, उसके बदले में अल्लाह किसी मुसीबत को उठा लेता है तो अच्छी बात है। अब अल्लाह ताला अपनी हिकमत से जो फ़ैसला करें हमारे लिए भला होता है। हमारा इल्म, कई दुआएं तो ऐसी मांगते हैं कि बाद में बोलते अल्लाह मेरी वो दुआ कबूल मत कर, फ़लाँ के लिए अल्लाह उसको मार डाल, अल्लाह उसको फ़लाँ को ऐसा कर, ये फ़लाँ को, कितनी दुआएँ आदमी मांगता है। बाद में जब समझ में आता है कि मेरी दुआ बहुत गलत है, फिर सेकंड दुआ भेजता कि अल्लाह पिछली दुआ डिलीट, अल्लाह पिछली दुआ कबूल मत कर। क्यों? इसलिए कि इंसान का इल्म और उसका तजर्बा उसको सिखाता है कि तू बेवकूफ है। वल्लाहु यालमु अंतुम ला तालमून, अल्लाह जानता है तुम नहीं जानते। लिहाजा जहल की बुनियाद पर किए गए फैसलों में अक्सर गलती होती है और इल्म और हिकमत की बुनियाद पर किए गए फैसले सही होते हैं। और इल्म और हिकमत में अल्लाह का कमाल है और बंदा नाकिस है। लिहाजा इंसान को अगर अल्लाह ना दे कुछ तो सोचना चाहिए कुछ तो मुसीबत टली भाई, अल्हम्दुलिल्लाह। इसीलिए अल्हम्दुलिल्लाह अला कुल्ली हाल, अल्लाह इसी तरह से सारी मुसीबतें टाल, मुसीबत टल गई कि अल्लाह ताला ने कोई मुसीबत आने वाली थी टाल दिया उसको। तो अगर आदमी को जो मांगा है वो नहीं मिले तब भी खुश होगा कि कुछ तो मुसीबत टली भाई, अल्लाह का बहुत बड़ा एहसान है, नहीं तो शिकायत करेगा। मालम यद भी इसमिन अव कतीयती रहमिन, और अल्लाह ताला बंदे के साथ ये एहसान का मामला करता रहता है जब तक कि बंदा किसी गुनाह की दुआ न करे या किसी जुल्म की कता रहमी की दुआ न करे। गलत दुआ करेगा, गुनाह की दुआ करेगा, फिर वो मामला नहीं होता है, हो सकता है मुसीबत भी आए उसके ऊपर, हो सकता है महरूम भी हो जाए खैर से। लिहाजा एक बात तो ये मालूम हुई, मुस्तद अहमद और तिरमिज़ी की रिवायत है, इससे एक बात ये मालूम हुई कि अगर बेआइन ही जो मांगा है ना मिले तो गमगीन होना चाहिए नहीं, बल्कि क्या होना चाहिए, खुश। क्यों? इसलिए कि जैसी बड़ी चीज़ अच्छी मांगी थी अगर वो नहीं मिला तो वैसी बड़ी मुसीबत एक कोई थी जिससे मैं बच गया। अगर ये जहन में हो तो कभी इंसान अल्लाह से नाराज़ ना हो। चलिए आइए देखते हैं कि दुआ क्यों कबूल नहीं होती है। अल्लाह ताला कबूल करने वाला है लेकिन बाज़ गलतियां बंदे की तरफ से होती हैं जिनकी वजह से उसकी दुआ कबूल नहीं होती है। क्या वजूहात हैं? नंबर एक, शिर्क, अल्लाह के साथ शिर्क करना। अल्लाह को ऐसी दुआ पसंद ही नहीं कि जिसमें बंदा शिर्क करने वाला हो। वमा दुआउल काफिरीना इल्ला फी दलाल, अल्लाह ने कहा काफिर कुफ्र करने वाले की दुआ बर्बाद रायगां चली जाती है। लिहाजा अल्लाह ताला फरमाया वमन अज़ल्लु मिम्मन यदउ मिन दूनिल्लाहि मन ला यस्तजीबु लहु इला यौमिल क़ियामा वहुम अन दुआइहिम गाफिलून वइज़ा हुशिरा अन्नासु कानू लहुम अअदा वकानू बिइबादतिहिम काफिरीन। अल्लाह को बंदा पसंद नहीं और दुआ की बर्बादी इसमें है कि वह गैरुल्लाह से की जाए। अल्लाह ताला एक आदमी जाता है दरगाह पे गया और वहाँ मांग रहा है, उनसे भी मांग रहा है और अल्लाह से भी मांग रहा है, नहीं, अल्लाह ताला ऐसी दुआ और ऐसे शख्स की दुआ को पसंद ही नहीं करता है, कबूल ही नहीं करता है जो अल्लाह के साथ शिर्क करता हो। अल्लाह ने फरमाया उससे बढ़ के कौन गुमराह हो सकता है जो अल्लाह के सिवा किसी ऐसे को पुकारे जो कयामत तक के दिन तक, कयामत के दिन तक उसकी पुकार को नहीं सुन सकता है, और ये तो उनकी दुआओं से सिरे से गाफिल है। और मामला ये है कि जब हश्र में लोगों को जमा किया जाएगा ये पुकारे जाने वाले पुकारने वालों के दुश्मन बन जाएंगे, और वकानु बे इबादतिहिम काफिरीन, इनकी इबादत का साफ इनकार कर देंगे। क्योंकि दुआ क्या है? इबादत है। शुरू कहाँ से हुआ? यदउ मिन दूनिल्लाह, अल्लाह के सिवा किसी से दुआ करते हैं, और ख़त्म कहाँ पे हो रहा है? उनकी इबादत का इनकार करेंगे, मतलब वह उनकी दुआ क्या है? उनकी इबादत है। तो नंबर एक, इख्तिसार से मैं समझा रहा हूँ इसलिए कि बहुत कम वक्त में मुझको ये बात बतानी है। तो पहली चीज़ जो है, मुशरिक की दुआ अल्लाह कबूल नहीं करता है, कुफ्र करने वाले की दुआ बर्बाद हो जाती है, ये पहली चीज़ है, इसको याद रखना चाहिए। नंबर दो, हराम खाना, हराम खाना,
حرام کھانا، حرام پینا، حرام پہننا، چاہے کپڑے ہوں یا جوتے ہوں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ایوہ الناس، لوگو، ان اللہ طیب لا یقبل الا طیبا، اللہ پاک ہے اور اللہ تعالی پاک ہی کو قبول کرتا ہے۔ وَإِنَّ اللَّهَ أَمَرَ الْمُؤْمِنِينَ بِمَا أَمَرَ بِهِ الْمُرْسَلِينَ، اور اللہ تعالیٰ نے مؤمنین کو وہی حکم دیا جو رسولوں کو دیا۔ کیا حکم ہے؟ فَقَالَ يَا أَيُّهَا الرُّسُلُ كُلُوا مِنَ الطَّيِّبَاتِ وَاعْمَلُوا صَالِحًا إِنِّي بِمَا تَعْمَلُونَ عَلِيمٌ، اے رسولو، تم پاک اور حلال چیزوں ہی میں سے کھاؤ، طیبات میں سے کھاؤ، اور نیک اعمال کرتے رہو، میں یقیناً تمہارے تمام اعمال سے باخبر ہوں۔ انی بما تعملون علیم، میں تمہارے سارے عملوں کو جانتا ہوں، علم مجھے۔ وقال یا ایو الذین آمنوا، اور یہ بھی اللہ نے کہا، ایمان والوں سے کہا، وہی حکم ایمان والوں کے لیے بھی بیان کیا، تو کہا، اے ایمان والو، کلوا من طیبات ما رزقناکم، جو طیبات بطور رزق ہم نے تم کو دی ہیں انہی میں سے کھاؤ، پاک چیزوں میں سے، حلال چیزوں میں سے کھاؤ۔ اور آپ نے پھر فرمایا، صحابی کہتے ہیں، ثم ذکر الرجل، پھر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک آدمی کا تذکرہ کیا، کیا حال ہے اس کا؟ یطیل السفر، لمبے سفر پر ہے، اشعث اغبر، بکھرے بال اور گرد و غبار میں اٹا ہوا ہے، دھول میں اٹا ہوا ہے، یمد یدیہ الی السماء، آسمان کی طرف ہاتھ پھیلائے پکار رہا ہے، کیا؟ یا رب، یا رب، اے میرے پروردگار، اے میرے رب، ومطعمہ حرام، ومشربہ حرام، وملبسہ حرام، لیکن حال یہ ہے کہ اس کا کھانا حرام، اس کا پینا حرام، اس کا لباس حرام، وغذی بالحرام، اور وہ حرام ہی پر پلا ہے، اس کا معمول زندگی کا حرام پر پلنا ہے۔ فانا یستجاب لذلک، کہاں سے اس کی دعا قبول ہوگی، کہاں سے اس کی دعا قبول ہوگی؟ کھاتا حرام ہے، پیتا حرام ہے، پہنتا حرام ہے، اس کی زندگی کا گزر بسر حرام پر ہے، کہاں سے اس کی دعا قبول ہوگی؟ اس حدیث کو امام مسلم نے روایت کیا ہے۔ اس سے دوسری وجہ معلوم ہوئی کہ ایک انسان کا گزر بسر، اس کی گزر بسر حرام پر ہو، کھانا پینا لباس، تو اس کی دعائیں قبول نہیں ہوتی۔ بعض لوگ پوچھتے ہیں کہ جوتے چپل ہم لوگ حرام کے پہنے تو چلتا، ذلت والا ہے نا؟ نہیں، وہ ملبس ہو حرام، اس کا لباس حرام ہے، اور جوتے چپل کیا کرتا ہے آدمی؟ پہنتا ہے نا، تو یہ لباس ہی میں آتا ہے، اسی لیے علماء نے حدیث کی کتابوں میں لباس ہی میں اس کو ذکر کیا ہے، جوتے چپل وغیرہ کو۔ تو یہ ساری چیزیں کیا ہیں؟ انسان کی دعاؤں میں رکاوٹ بنتی ہیں۔ نمبر تین، گناہ اور قطع رحمی کی دعا کرنا، ایسی دعا کرنا جس میں کسی گناہ کی دعا ہو، گناہ کا مطالبہ ہو، جیسے کوئی آدمی کہے، اے اللہ فلانے، ہاں کلب میں میں جاب کے لیے کوشش کر رہا ہوں، میری دعا قبول کر لے، ڈانس کلب میں، اے اللہ فلانے بینک میں، سودی صحیح لیکن اس میں دعا کر رہا ہوں، میں محنت سکھاؤں گا، میری محنت کروں گا اس کے اندر، اے اللہ جاب دلا دے۔ تو ایک آدمی کیا کر رہا ہے؟ اے اللہ عید کا دن ہے، بیوی نے بہت تاکید سے رمضان میں کہا ہے کہ فلانی فلم باسیت کو دیکھنی ہے، اے اللہ ٹکٹ دلا دے، فلم کا ٹکٹ کی دعا اللہ سے، یہ کون سی دعا ہے؟ یہ انویلڈ دعا ہے، یہ غلط دعا ہے، یہ حرام کام کی دعا ہے۔ یا پھر قطع رحمی کی دعا ہو، کہ ایک انسان ایسی دعا کرے، کسی کے خلاف دعا کرے جبکہ اس کی کوئی غلطی نہیں، اے اللہ فلانے کی بیٹی کی شادی نہ ہو، اے اللہ کچھ بھی ایسی دعا کرے جو صلہ رحمی کی اسپرٹ کے خلاف، رشتہ داروں کے ساتھ احسان کے خلاف وہ دعا ہو، کسی پر ظلم کی دعا ہو، کسی کے ساتھ بدسلوکی کی دعا ہو، کسی کو ضرر پہنچانے کی دعا ہو جبکہ اس کا مستحق نہیں ہے، تو یہ دعا کیا ہے؟ اللہ ایسی دعا کو پسند نہیں کرتا، قبول نہیں کرنے کا مطلب یہ ہے اللہ کے نزدیک وہ دعا قابل قبول نہیں ہوتی ہے، وہ عزت کے لائق نہیں ہے دعا، اللہ کو ایسی دعا پسند نہیں ہے۔ تو یہ دو چیزیں ہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، لا یزال یستجاب للعبد،
بندے کی دعا ضرور قبول ہوتی رہتی ہے، ما لم يدع باثم او قطيعة رحم، جب تک کہ بندہ گناہ کی دعا نہ کرے، یا جب تک کہ بندہ گناہ کی دعا کرے یا پھر قطع رحمی کی دعا کرے، جب تک کہ یہ دعا نہیں کرتا ہے دعا قبول ہوتی ہے، جب ایسی دعا کرتا ہے قبول نہیں ہوتی ہے۔ تو قطع رحمی کیا ہے؟ رشتہ داروں کے ساتھ بد سلوکی، اور اثم ذاتی گناہ، یہ دونوں دعائیں اللہ قبول کرتا ہے نہیں۔ تو یہ مسلم کی روایت ہے۔ نمبر چار، دعا میں جلد بازی کرنا۔ کیا دعا کوئی بٹن ہے کہ دبا دیا تو بس پٹ سے چیز آ گئی سامنے، تو پھر گویا کہ کائنات میں اس کی مرضی چلتی اللہ کی نہیں؟ دعا اللہ سے مانگنا ہے، اور اللہ کی مشیت کو تسلیم کرتے ہوئے مانگنا ہے۔ اللہ میں تو مانگ رہا ہوں لیکن دینے والا تو ہے، تو دے گا تو دے گا، اللہ چاہے گا تو دے گا، ہم تو ضد سے مانگ رہے ہیں، لیکن اس بات کو بھی ملحوظ رکھے کہ مشیت کس کی چلتی ہے؟ اللہ کی۔ اب آدمی جلدی مچائے، جیسے حدیث میں ہے، آپ فرماتے ہیں یستجاب لأحدکم ما لم یعجل، بندے کی دعا قبول ہوتی رہتی ہے جب تک کہ بندہ جلدی نہ مچائے۔ کیا ہے؟ یقول دعوت فلم یستجب لی، لوگوں میں کہتا پھرے دعا تو کیا میں نے لیکن میری دعا قبول نہیں ہو رہی ہے، تو کیا ہوا؟ اللہ کی شکایت کس کے سامنے کر رہا ہے؟ بندوں کے، بلکہ اکیلے میں اپنے آپ سے بھی کہے تب بھی غلط ہے، اس کو کیا معلوم دعا قبول ہوئی کہ نہیں۔ بعض اوقات ایک انسان اللہ سے مانگتا ہے، اب دیکھیے مثال کے طور پر کوئی آدمی کہے اے اللہ نیک صالح اولاد ہو، اے اللہ نیک صالح اولاد دے، اور ابھی سے بچہ ہو گیا، بیوی کو فوراً بیوی لے کے آئی، لو بچہ، دعا مانگے تم نے مل گیا، ایسا ہوتا؟ کوئی آدمی اللہ سے مانگے اے اللہ نیک صالح اولاد دے، اسے فٹ سے بیوی کے پیٹ میں سے بچہ باہر آ گیا، ایسا ہوتا؟ ہر ایک چیز کا ایک وقت ہوتا ہے بھائی۔ اب یہ آدمی کیا کرنے لگے؟ اللہ کے وقت سے پہلے مانگے، اللہ کا جو وقت ہے، جب دینے والا ہے، اس سے پہلے میرے حساب سے ملنا کہ اللہ کے حساب سے ملنا، وہ مالک ہے بھائی۔ تو ایک آدمی مانگے اے اللہ رزق دے، اللہ جب اس کے لیے اللہ کے علم کے اعتبار سے جب مناسب ہوگا اللہ دے گا۔ اب کبھی کبھی وہ چیز ملنے والی ہوتی ہے اس کے وقت پر، لیکن یہ سمجھ رہا ہے نہیں ملا تو کیا بولتا ہے؟ بہت مانگا نہیں ملتا، تو اللہ اس کو کیا کر دیتا ہے؟ نہیں، تو ملنے والا تھا لیکن اللہ نے فیصلہ کیا کر دیا؟ نہیں، تو دعا قبول نہیں ہوتی، پھر اللہ تعالیٰ نہیں دیتا ہے۔ لہذا آدمی کو ہمیشہ اللہ کی رحمت کا منتظر رہنا چاہیے، اللہ تعالیٰ کی اللہ کی شان میں گستاخی نہیں کرنا چاہیے۔ دعا کر کے آدمی نے کہا نہیں ہوتی قبول، یعنی اللہ فرما رہا ہے کہ قبول ہوتی ہے، حدیث میں آیا کہ قبول ہوتی ہے۔ وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِ عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ أُجِيبُ دَعْوَةَ الدَّاعِ إِذَا دَعَانِ، اے نبی میرے بندوں سے جب میرے بارے میں پوچھے کہیے میں تو قریب ہوں، پکارنے والے کی پکار کو سنتا ہوں، دعا کرنے والے کی دعا کو قبول کرتا ہوں، جب بھی دعا کرے، رات دن سفر حضر کسی بھی حال میں دعا کرے قبول کرتا ہوں۔ اللہ تو یہ کہہ رہا ہے قبول کرتا ہوں، اور یہ کہے نہیں ہوتی میری دعا قبول، تو یہ اللہ کی کیا ہوئی؟ شکایت۔ تو اللہ تعالیٰ اس کی سزا میں اس کی دعا کو رد کر دیتا ہے۔ یہ بخاری مسلم کی حدیث ہے۔ لہذا آدمی کو دعا میں جلد بازی نہیں کرنا چاہیے، جلد بازی سے دعا رد ہو جاتی ہے۔ ٹھیک ہے، آگے بڑھتے ہیں۔ نمبر پانچ، امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کا چھوڑنا۔ ایک انسان سماج میں برائیوں کو ہوتا دیکھے اور اس کے باوجود اس کو احساس نہ ہو، سماج کی اصلاح کے لیے کوشش نہ کریں، حتیٰ کہ اس کے اپنے گھر والے قریبی اقربا ان میں بھی بگاڑ دیکھے اور اس کو کوئی فکر نہ ہو، ایسی زندگی اگر وہ بنا لے تو اللہ تعالیٰ کے ہاں دعا کی قبولیت کا حق کھو دیتا ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں والذی نفسی بیدی، اس ذات کی قسم جس کے ہاتھ میں میری جان ہے، لتأمرن بالمعروف ولتنہون عن المنکر، تمہیں چاہیے کہ تم لوگوں کو بھلی باتوں کی تلقین کرتے رہو، بھلائی کی تاکید کرتے رہو اور برائیوں سے منع کرتے رہو، او لا یوشکن اللہ
ان یبعث علیکم عقابا منہ ثم تدعونہ فلا یستجاب لکم، ورنہ کہیں ایسا نہ ہو کہ ایسا وقت آ جائے کہ اللہ تعالیٰ تم پر اپنی طرف سے عقاب، مصیبت، سزا ڈال دے اور پھر تم اللہ کو پکارنے لگو، دعائیں کرنے لگو، گڑ گڑانے لگو اور پھر اللہ تمہاری دعاؤں کو ہی قبول نہ کرے۔ معلوم یہ ہوا کہ امر بالمعروف اور نہی عن منکر جب ہم چھوڑ دیتے ہیں تو اللہ تعالیٰ سے دعاؤں کی قبولیت کا حق کھو دیتے ہیں۔ لہذا آدمی کو چاہیے کہ اپنے گھر میں، اپنے معاشرے میں جہاں کہیں برائیوں کو دیکھے ان کو روکنے کی کوشش کرے علم کے ساتھ، صبر کے ساتھ، اور جو بھی بھلائیاں دین میں ہیں، فرائض اگر گھر میں ترک ہو رہے ہیں ان کے نفاذ ان کی زندگی میں لانے کی کوشش کرے، نہیں تو پھر اللہ کی طرف سے سزا آئے گی اور پھر آدمی دعا کرے گا قبول نہیں ہوگی۔ اس کو امام احمد اور ترمذی نے روایت کیا اور یہ حدیث حسن درجے کی ہے۔ نمبر 6، دعا کرنا لیکن رسمی اور دھیان نہیں ہونا، غفلت کے ساتھ دعا کرنا، یہ بھی دعا کی قبولیت میں رکاوٹ پیدا کر دیتا ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، ادعوا اللہ وانتم موقنون بالاجابہ، اللہ سے دعا اس حال میں کرو کہ تمہیں دعا کی قبولیت کا یقین ہو۔ ایسا نہیں کہ دعا کر رہا ہے اللہ سے لیکن دل میں پیچھے سے سوچ رہا ہے کہ کر رہا تو ٹھیک لیکن معلوم نہیں قبول ہوتی کہ نہیں ہوتی، تو یہ کون سی دعا ہے؟ یہ دعا پہلے ہی سے رد ہو رہی ہے، یہ خود ہی ریجیکٹ کر رہا ہے، اللہ کیوں قبول کرے اس کو، یہ خود ہی سمجھ رہا ہے کہ میری دعا سے کچھ ہونے والا نہیں ہے۔ بلکہ دعا جب آدمی کرے تو اپنی اوقات دیکھ کے نہیں کرے، اللہ کی شان دیکھ کے کرے۔ ہم لوگ دینے لائق ہیں، ہم لوگوں کی اوقات کچھ بھی نہیں، لیکن اللہ تعالیٰ بڑا سخی ہے، اس کے پاس سب کچھ ہے اور ہم نکمے نالائق صحیح، لیکن مانگے کسی اور سے مانگ سکتے، آپشن دوسرا ہے ہی نہیں۔ ایاک نعبد و ایاک نستعین روزانہ بولتے اللہ کو، اے اللہ ہم تیری عبادت کرتے ہیں، تجھی سے مدد چاہتے ہیں، تیرے سوا ہمارے پاس کوئی راستہ نہیں ہے۔ تو اللہ سے جب مانگے تو اصرار کے ساتھ اور یقین کے ساتھ مانگے، قلب میں اصرار یقین ہو اور زبان پہ کیا ہو، اصرار، اللہ چاہیے، اللہ چاہیے، ضد سے مانگے۔ ایسا نہیں اللہ دینا ہو تو دے نہیں تو کوئی بات نہیں، ایسا نہیں، اللہ سے مانگے تو کہتے اللہ دے، اللہ دے، ہاں شردیہ بول سکتا ہے اللہ میری بھلائی ہے تو دے، یہ نہیں دینا ہو تو دے، دینا ہو تو دینے، تو ویسے تو اپنے پاس بہت ہے پھر بھی دعا مانگنا سیکھ کر کے مانگ رہا ہوں میں، ایسا نہیں، اللہ سے مانگے محتاجی کا اظہار کر کے مانگے، چاہے سب کچھ اس کے پاس ہو، سب کچھ اس کے پاس ہو تب بھی اللہ سے مانگے، اس کی بقا، اس کی برکت مانگ سکتا ہے نا اللہ سے، اس کی حفاظت جو کچھ اللہ نے دیا ہے۔ اسی لیے ہدایت دے کر بھی اللہ نبی کو کہہ رہا ہے نماز جب بھی پڑھائیں گے کیا کرنا ہے، ایاک نعبد و ایاک نستعین، نبی کے لیے بھی فرض ہے ہر رکعت میں مانگنا، کیا مانگنا، اہدنا الصراط المستقیم، اے اللہ صراط مستقیم کی ہدایت دے، ہدایت نہیں ملی، ہدایت کی کئی مراتب ہیں، ہر حال میں، ہر لمحہ، ہر سانس بندہ اللہ کی ہدایت کا محتاج ہے۔ تو نبی کو بھی اللہ نے بتایا ہدایت مانگتے رہو، دیکھیے تو انسان مانگے اللہ سے تو فرمایا کہ ادعوا اللہ وانتم موقنون بالاجابہ، اللہ سے دعا کرتے رہو اس حال میں کہ تم اللہ سے اجابت، دعا کی قبولیت کا یقین اپنے دل میں رکھو، یقین کے ساتھ مانگو۔ وَاعْلَمُوا أَنَّ اللَّهَ لَا يَسْتَجِيبُ دُعَاءً مِنْ قَلْبٍ غَافِلٍ لَاهٍ، اور اچھی طرح اس بات کو یاد رکھو کہ اللہ تعالیٰ اس دل سے نکلنے والی دعا کو قبول نہیں کرتا ہے، ایسے انسان کی دعا کو قبول نہیں کرتا ہے جو انسان غفلت اور لاپرواہی والے دل سے دعا کرے۔ دعا مانگ رہا ہے لیکن دھیان لگا ہوا ہے کدھر، دوسری طرف، ایسا مانگ رہا ہے جیسے کسی دکان کے کاؤنٹر پہ جا کے مانگ رہا ہے، دو بریڈ، چار یہ فلانی چیز، ایسا اور یہ، ہاں شکر اور گیہوں اور یہ مانگ رہا ہے، جلدی دو بھائی جلدی دو، ایسا اللہ سے مانگے مالک بن کے نہیں، فقیر بن کے مانگے، محتاج بن کے مانگے۔
बादशाह से मांग रहा है इस एहसास के साथ कि कहीं वो नाराज ना हो मेरी मांगने के बेढंगेपन की वजह से, लापरवाही की तरह नहीं, एकदम गफलत के साथ नहीं कि दिल गाफिल हो, क्या बोल रहा है उसको खुद को ही मालूम नहीं, दुआ कर रहा है लेकिन ध्यान बिल्कुल नहीं है और लापरवाह है, मिला मिला नहीं मिला कोई बात नहीं, ऐसा नहीं मांगे आदमी, यकीन के साथ मांगे चाहिए अल्लाह मुझको चाहिए, यकीन के साथ और मोहताजी के साथ मांगे, लापरवाही नहीं। इस हदीस को इमाम तिर्मिज़ी और हाकिम ने रिवायत किया है, तो ये भी एक चीज़ है। नंबर 7, आदमी सिर्फ मुसीबत में अल्लाह को पुकारने वाला ना हो बल्कि हर हाल में अल्लाह से दुआ करें, ये भी अगरचे शर्त नहीं है दुआ की कबूलियत के लिए लेकिन दुआ की कबूलियत के लिए इस्तेहबाब इसमें है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, मन सर्रहु अन यस्तजीब अल्लाहु लहु इंद शदाइदि वल कर्ब फलयुक्थिर दुआ फिर रखा। इमाम तिर्मिज़ी हाकिम ने उसको रिवायत किया है। क्या हदीस है? जो आदमी इस बात को पसंद करता है कि अल्लाह ताला मशक्क़त मुसीबत में और तकलीफ़ में, शिद्दत के हालात में, तंगी के हालात में, सख्त हालात में और तकलीफ़ के हालात में अल्लाह उसकी दुआ को कबूल करे, जो जो चाहता है कि अल्लाह उसकी मुसीबत में उसकी दुआओं को कबूल करे, फलयुक्थिर दुआ फिर रखा, वो खुशहाली के हालात में भी अल्लाह को पुकारता रहे। ये नहीं कि जब मुसीबत आएगी तभी मांगेंगे अल्लाह से, वरना अच्छे हालात है तो अल्लाह को भूल गया, और उमूमन ऐसा ही होता है। उमूमन हाल क्या होता है हमारा? अच्छे हालात आए, मगन रहते हैं और अपनी अपनी बड़ाई में जीते हैं, मैंने ये किया तो ऐसा हुआ, मैंने ये सेटिंग किया देखो बराबर आया ना, मैंने इतना मेहनत किया इतना फ़ायदा कमाया। आदमी सारी मनफ़ात को और सारी खैर को, रिज़्क़ को और सारी कामयाबी को अपने साथ जोड़ता है। इन्नमा उतीतुहु अला इल्मिन इंदी, ये क़ारून का तरीक़ा है, मुझको जो मिला है मेरे इल्म की वजह से मिला है, अपनी टैक्टिक्स, अपना दिमाग, मेरी सलाहियत, इससे मिला है। तो आदमी अपने में मगन रहता है और जैसी मुसीबत आई उसके तकब्बुर के कपड़े उतर जाते हैं, अब बरहना हो जाता है, अब समझ में आता मेरे पास कुछ भी नहीं है, अब समझ में आता है। तो ऐसा ना हो, बंदा एकदम सब हारने के बाद अल्लाह की तरफ जाए, ऐसा नहीं होना चाहिए, बल्कि एक इंसान अच्छे हालात में भी अल्लाह से जुड़ा रहे ताकि बुरे हालात में जब अल्लाह को पुकारे तो इसकी आवाज़ मानूस हो, इसकी आवाज़ में यानी ऐब ना हो, या अल्लाह ताला इस बंदे से क़ुर्ब उसको मिल चुका हो कि अब बस अता करने की देरी है। ये नहीं कि ये क़ुर्ब ही नहीं अल्लाह से, इतना दूर हो चुका है क्या दिया जाए इसको, ये करीबी नहीं ये दूर है, ये बंदा अल्लाह से दूर हो चुका है, ऐसा नहीं होना चाहिए। तो ये भी एक चीज़ है कि एक आदमी अच्छे हालात में भी अल्लाह को पुकारे ताकि मुसीबत के हालात में उसकी दुआ अल्लाह जल्दी कबूल करे। नंबर 8, और ये आखिरी चीज़ है, अपनी बात को ख़त्म कर रहा हूँ इसके बाद, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद न पढ़ना, ये भी दुआ की कबूलियत में रुकावट बनती है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, और ये रिवायत मरफू और मौकूफ़ दोनों तरीक़ से आई है, बा सनदों में ये मौकूफ़ है और बा सनदों में ये मरफू है, और मरफू साबित शुदा रिवायत है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, कुल्लु दुआइन महजूबुन हत्ता युसल्ला अला नबी, हर दुआ अल्लाह ताला से पर्दे में रहती है, हर दुआ की कबूलियत में एक पर्दा आ जाता है जब तक कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद न पढ़ा जाए। इस हदीस को इमाम बैहकी ने इसको रिवायत किया है और दैलमी ने भी इसको रिवायत किया है मुस्तदल फिरदौस में। तो ये दो सहाबियों से आई, हज़रत अली से मौकूफ़ आई है और हज़रत अनस से मरफूआन, और इसी तरह से दूसरे सहाबी से भी आई है। तो इस हदीस से बात मालूम होती है कि जब दुरूद न पढ़े अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर तो दुआ की कबूलियत में रुकावट और हिजाब होता है। आदमी को चाहिए कि जब अल्लाह ताला से कुछ दुआ के लिए बैठे, दुआ मांगे अल्लाह से, तो शुरुआत अल्लाह की हमद से करें और फिर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद पढ़ें, अपनी हाजत का इजहार उसके बाद करें। लिहाजा ये भी दुआ के आदाब में से एक अदब है। तो ये कुछ बातें हमने देखी
جو دعا کی قبولیت میں رکاوٹیں ہیں، نمبر ایک شرک کرنا اللہ کے ساتھ، اسی طرح سے دو حرام کھانا، نمبر تین گناہ اور ظلم کی دعا، قطع رحمی کی دعا، نمبر چار گناہ میں جلد بازی اور اللہ کی شکایت، نمبر پانچ امر بالمعروف اور نہی منکر کا چھوڑنا، نمبر چھ غفلت اور لاپرواہی کے دل سے اللہ سے دعا کرنا، نمبر سات اچھے حالات میں اللہ کو بھول جانا، نمبر آٹھ نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر درود نہیں پڑھنا۔ یہ چیزیں ہیں جو ہماری غلطیاں ہیں جن کی وجہ سے بعض اوقات اللہ تعالیٰ دعاؤں کو قبول نہیں کرتا ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہم سب کو اللہ سے مانگنے والا بنائے اور سلیقے سے مانگنے والا بنائے اور ایسی چیزوں سے بچائے جن سے دعا رد ہو جاتی ہے۔ اقول ھذا واستغفر اللہ لی ولکم۔